بسم الله الرحمن الرحيم. پانچواں فائدہ اسی میں جو نوح علیہ السلام نے قوم کو بتایا وہ بھی اسی کے اندر ہے. پھر فرمایا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ, اور اللہ تعالیٰ فرماتا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. اور نوح علیہ السلام نے کہا اے میری قوم وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ, اللہ تعالیٰ تمہیں اموال مال میں بڑھا دیں گا اگر تم توبہ استغفار کرو گے. وَالْبَنِينَ, اور تم بیٹے چاہتے ہو نا, تمہیں بیٹوں میں بڑھا دیں گا, تمہیں اولاد میں بڑھا دیں گا. استغفار کروں گے تو موسلادھار بارش ہوں گی, استغفار کروں گے تو اللہ تعالیٰ مال میں کثرت دے دیں گا, مال بڑھا دیں گا, تمہاری اولادیں اور لڑکوں میں اضافہ کر دیں گا. پھر فرمایا